कल का दिन अमेरिकन लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री का एक अहम दिन होगा। और ये सुनने के बाद यकीनन आप ये भी सुनना चाहेंगे कि जनाब ऐसी कौन सी बात है कि ये एक तारीखी दिन बन जाएगा। उसकी वजह ये है कि कल यानी मई 15 2025 को, क्योंकि आज हम जब ये लाइव प्रोग्राम कर रहे हैं तो आज की तारीख जो है वो मई 14 है, और कल की तारीख मई 15 2025 को सुप्रीम कोर्ट एक अहम कानूनी नुक्ते पर दोनों पार्टीज के दलाइल सुनेगी। ये दोनों पार्टीज कौन है? एक तरफ आपको मालूम हो जाएगा कि डोनाल्ड ट्रंप और उनकी टीम है, और दूसरी जानब बहुत से ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है जिनकी जानब से ये केसेस फाइल किए गए थे। और इसका मरकजी नुक्ता क्या है? और इसका मरकजी नुक्ता जो है वो बर्थ राइट सिटीजनशिप है। आपको मालूम है कि डोनाल्ड ट्रंप जिस वक्त पावर में आए और उन्होंने इख्तिदार की कुर्सी संभाली तो उसके साथ ही उन्होंने ऐलान कर दिया था कि मैं पहले दिन अपने एग्जीक्यूटिव एक्शन के जरिए से बर्थ राइट सिटीजनशिप खत्म कर दूंगा। क्या मुराद है उससे? बर्थ राइट सिटीजनशिप की तारीफ और उसकी बैकग्राउंड के बारे में मैं कई दफा बता चुका हूं, लेकिन चंद अल्फाज में उसे इस तरह से बयान किया जा सकता है कि वो बच्चे जो इस मुल्क में पैदा हुए हैं लेकिन उनके पेरेंट्स ग्रीन कार्ड होल्डर नहीं है और सिटीजनशिप उनके पास नहीं है, तो उन बच्चों को यहाँ की पैदाइश की बुनियाद पर अमेरिकन सिटीजनशिप नहीं मिलेगी। कौन से ऐसे बच्चे, कौन से पेरेंट्स? ऐसे पेरेंट्स कि जिनमें से एक का अमेरिकन सिटीजन या ग्रीन कार्ड होल्डर होना जरूरी है। लेट्स से कि अगर कोई शख्स जो है यहाँ पे मौजूद है कानूनी हैसियत में, लेकिन उसके पास ग्रीन कार्ड या अमेरिकन सिटीजनशिप नहीं है और वो टेम्परेरी तौर पे यहाँ पे आए हुए चंद लम्हे के लिए तस्लीम कर लीजिए कि वो विजिटर हैं या किसी प्रोफेशनल वीजे पे हैं, टेम्परेरी वीजा है, तो उनके बच्चों को यहाँ पे पैदा होने की सूरत में सिटीजनशिप नहीं मिलेगी। और हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री और कानूनी तारीख हमें बताती है कि ऐसा कभी भी ऐसा नहीं हुआ। अगर कोई बच्चा यहाँ पे पैदा होता है तो बाय वर्च्यू ऑफ हिज और हर बर्थ, क्योंकि यहाँ पे पैदा हुआ है, इस जमीन पे पैदा हुआ है और उसकी पैदाइश को जो है वो तो तस्लीम किया जाता है, उसको जो है ऑनर किया जाता है, क्योंकि इस सरजमीन के ऊपर, इस सॉइल के ऊपर, इस लैंड पर उसकी पैदाइश हुई है, तो वो बच्चा जो है अमेरिकन सिटीजन है। तो अब ये बहुत अरसे के बाद ये मामला एक दफा फिर सुप्रीम कोर्ट के सामने आया। आपको मालूम है कि शायद ये 1898 का वाकया था कि जिस पे सुप्रीम कोर्ट ने इस पर आर्गूमेंट सुने थे और ये डिसाइड किया था कि सिर्फ हमने देखना है कि उस बच्चे की पैदाइश जो है वो इस सरजमीन पे है या नहीं है। अगर बच्चा यहाँ पे पैदा हुआ है तो अमेरिकन सिटीजन है। उसके बाद एक 14th अमेंडमेंट, कॉन्स्टिट्यूशन में एक अमेंडमेंट की गई और 14th अमेंडमेंट के जरिए से इस बात को तस्लीम किया गया कि अगर उस बच्चे के वालिदैन का जो स्टेटस है, रिगार्डलेस ऑफ दैट स्टेटस, बच्चा अगर यहाँ पे पैदा हुआ है तो वो बर्थ राइट है, बर्थ राइट जो है उसका अमेरिकन सिटीजनशिप लेने का बन जाता है और उसे कोई भी महरूम नहीं कर सकता। तो अब ये मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सामने आया है। उसके साथ ही एक और अहम मसला जो पेश किया गया है डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस की जानब से और डोनाल्ड ट्रंप की जानब से। उन्होंने कहा जनाब कि होता यह है कि इस किस्म के जो अहम मसाइल जिसमें एग्जीक्यूटिव डिपार्टमेंट जो है कोई फैसले करना चाहता है तो उनके फैसलों को रोक दिया जाता है। वो रोक किस तरह दिया जाता है कि कोई भी फेडरल कोर्ट के सामने आप जाके ये कहते हैं कि जनाब ये एग्जीक्यूटिव एक्शन जो है ये कानून के मुताबिक नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक नहीं है, इसको आप रोक दीजिए। और अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है, फेडरल कोर्ट जो है उससे एग्री कर जाती है तो फिर नेशन वाइड जो है उस फैसले को रोक दिया जाता है। तो डोनाल्ड ट्रंप का आर्गूमेंट ये है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसकी वजह से ये होता है कि हमारे काम में खलल पड़ता है। हम एक बात करना चाहते हैं, एक लेट्स से के कानून को नाफिज करना चाहते हैं और ये ह्यूमन राइट्स वाले, सिविल लिबर्टीज वाले चले जाते हैं कोर्ट में और जाके वहां पे स्टे ऑर्डर लेते हैं। लेकिन ये जहन में रखिए कि ये स्टे ऑर्डर जो है वो टेम्परेरी होता है। डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ जो मुबाहिसा होता है और जो आर्गूमेंट पेश किया जाता है इस मसले पे वो ये है कि जनाब ये टेम्परेरी स्टे है, ये परमानेंट स्टे नहीं है। और टेम्परेरी स्टे इसलिए दिया गया है कि ये मामला आगे बढ़ सके और फिर अगर सुप्रीम कोर्ट तक भी जाता है तो वहां पे
میرٹس کے اوپر اس کی سنوائی ہو سکے اور اس کے بارے میں فیصلہ ہو سکے. چلیے یہ تو جزیات کی بات آ جاتی ہے, اس میں بہت سے ٹیکنیکل ایشوز ہیں, اس میں آپ کو پھنسانا نہیں چاہتا, لیکن بڑی صاف سی بات ہے کہ اب کل کا جو ڈیسیجن, کل جو دلائل سنے جائیں گے وہ اس بنیاد پہ سنے جائیں گے کہ کیا واقعی اس قسم کے جو ٹیمپرری اسٹے والے فیصلے ہیں ان کی بنیاد کے اوپر ایگزیکٹو ایکشن کو جو ہے وہ روکا جا سکتا ہے یا نہیں جا سکتا, نیشن وائڈ روکا جا سکتا ہے یا نہیں جا سکتا. تو اب اس کے بارے میں کیونکہ جو فیصلہ ہوگا بڑا امپورٹنٹ ہوگا, تو اس لیے ہم نے دیکھنا ہے کہ آپ کے کالز کا سلسلہ شروع ہو گیا لیکن میں اس بات کو ختم کر لوں. تو یہ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اس کے بارے میں یہ دلائل جو ہے وہ کس طرح سے دیے جاتے ہیں. اور بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ ایک ایمرجنسی پٹیشن کی بنیاد پر سپریم کورٹ نے اس بات کو اپنے سامنے رکھنے پر رضامندی ظاہر کر دی تھی. ادروائز آپ کو معلوم ہے کہ اس کے بعد جو معاملہ جو سٹیپ ہوتا ہے وہ ریویو پٹیشن ہوتی ہے وغیرہ وغیرہ, اور اس میں کافی ٹائم لگتا ہے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم نے فوری طور پہ یہ ایمرجنسی پٹیشن فائل کی اور انہوں نے کہا کہ جناب بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے, اس معاملے کو حل ہونا چاہیے, سپریم کورٹ والوں ہماری بات سنو اور اس پہ ہمارے دلائل سنو. تو سپریم کورٹ نے یہ ایمرجنسی پٹیشن جو ہے وہ ایکسیپٹ کی, اور کل جو آرگومنٹ ہوں گے وہ اورل آرگومنٹ ہوں گے. جو بھی لکھت پڑھت تھی وہ تو ہو چکی ہے, اب جو ہے وہ کل اس کے بارے میں آرگومنٹس ہوں گے. دونوں لائرز کی جو ٹیم ہے وہ پیش ہوں گی اور اس کے بارے میں اپنے دلائل جو ہے وہ زمانی طور پہ کورٹ کے سامنے پیش ہو کے وہ یہ دلائل دیں گے. تو بڑا امپورٹنٹ دن ہے کل انہوں نے فیصلہ اگر یہ کر دیا, سپریم کورٹ اگر یہ فیصلہ کرتی ہے کہ جی ہم جو برتھ رائٹ کا جو ایشو ہے اس پہ ابھی بات نہیں کرنا چاہتے, ہم اس بات پہ بات نہیں کرنا چاہ رہے کہ اگر کوئی بچہ یہاں پہ پیدا ہوتا ہے تو وہ امریکن سٹیزن ہے یا نہیں ہے, اگر اس کے پیرنٹس جو ہیں وہ ریکوائرمنٹ پوری نہیں کرتے, لیکن ہم اس بات کا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں کہ اگر ایک جگہ پہ ہمارے سامنے ایگزیکٹو ایکشن آتا ہے, اس سے مراد یہ جس طرح سے یہ ایگزیکٹو ایکشن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے آئے تھے, اور ایگزیکٹو برانچ جو ہے وہ کوئی فیصلہ کر کے چاہے وہ پالیسی ہے یا قانون اس پہ عمل پیرا ہونا چاہتی ہے, اور اس دوران میں فیڈرل کورٹ یہ کہتی ہے کہ جناب آپ ایسا نہیں کر سکتے, ابھی اس کا فیصلہ ہونا باقی ہے, ہم ٹیمپرری طور پہ اس کو روک رہے ہیں, اور یہ ٹیمپرری طور پہ جب ہم روک رہے ہیں تو پورے ملک میں اس پہ پابندی لگ جائے گی. تو انہیں یہ بات پسند نہیں ہے. ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی ٹیم یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر وہ کورٹ لیٹ سے کہ کوئی کورٹ جو ہے وہ نیو جرسی میں ہے یا میساچوسٹ میں ہے یا نیو یارک میں ہے, اگر انہوں نے وہاں پہ یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کا ٹیمپرری اسٹے ہونا چاہیے, تو اس کا ٹیمپرری اسٹے اس اسٹیٹ تک, اس کورٹ کی جورسڈکشن تک محدود ہونا چاہیے, پورے ملک پہ اس کا اطلاق نہیں ہونا چاہیے. اس کی مخالفت میں جو دلائل دیے جاتے ہیں وہ یہ کہ اگر ایسا نہ ہوا تو پھر بڑے مسائل پیدا ہو جائیں گے. ہر پارٹی جو ہے اپنی اپنی اسٹیٹ میں اپنی اپنی سپریم کورٹ کی جورسڈکشن میں ان معاملات کو پیش کرے گی فیڈرل کورٹس میں, اور اس میں بے انتہا کیسز جو ہے وہ دائر ہو سکتے ہیں, اور جو کورٹ سسٹم پہ بھی بے انتہا برڈن ہوگا, اور اسی طرح سے پلینٹف کے لیے بھی بہت بڑا برڈن ہوگا. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کیونکہ یہ صرف ٹیمپرری اسٹے ہے, ہم عارضی طور پہ اس بات کو رکوانا چاہتے ہیں. تو جناب یہ ہم دیکھیں گے کہ کل کیا ہوتا ہے. ابھی ایک اور پٹیشن فائل ہوئی تھی, میرا خیال ہے CNN نے فائل کی ہے, ایک مین جو آؤٹ لیٹ ہے مین اسٹریم میڈیا اس کی جانب سے دی گئی تھی کہ جناب یہ جو اورل آرگومنٹ ہوں اس کو جو ہے براہ راست ٹیلی ویژن پہ دکھایا جائے. اب مجھے پتہ نہیں ہے کہ یہ بات جو ہے منظور ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, لیکن میرا اپنا پروگرام یہ تھا کہ واشنگٹن ڈی سی جا کے سپریم کورٹ کے اندر جو ہے ان دلائل کو سنا جائے, اور وہیں سے آپ کی خدمت میں اس کے بارے میں جو بھی فیصلہ ہوتا ہے, اور اگر فیصلہ نہیں ہوتا تو اس کے بارے میں جو کچھ بھی دلائل پیش ہوئے ہیں اس کی باٹم لائن کیا ہے, اس کے مقاصد کیا ہے, اور اس کا نیچر اور اسکوپ کیا, وہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا سکے. لیکن ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم ایک دفعہ اگر یہ ڈیسیجن آ جاتا ہے تو ایک خصوصی پروگرام کے ذریعے سے اس کی افادیت اور اس کے بارے میں آپ کو بتایا جا سکے. تو جناب یہ تو ایک معاملہ تھا, کیونکہ میں اس لیے اسے بہت امپورٹنٹ کہہ رہا ہوں کہ آپ کو معلوم ہے کہ تقریباً 150,000 سے لے کے 200,000 تک بچے جو ہے وہ ہر سال
ایسے گھرانوں میں پیدا ہوتے ہیں جہاں پہ پیرنٹس کے پاس انلافل کے پاس لافل اسٹیٹس نہیں ہے، تو پھر اتنی بڑی تعداد میں بچوں کو ان کے حق سے محروم کرنا. اور یہ میرا خیال ہے کہ بڑا امپورٹنٹ پہلو اس وجہ سے بھی ہے کہ ہماری کانسٹیٹیوشن کی 14th امینڈمنٹ جو ہے اس کو کلیئرلی جو ہے اسٹیبلش کر دیتی ہے. اور پھر میں نے آپ کو بتایا کہ 1898 کا 1898 کا جو سپریم کورٹ کا ڈیسیجن تھا اس میں بھی اس بات کو کلیئر کر دیا گیا تھا. لیکن ابھی بھی اس پہ لیٹیگیشن کی گنجائش موجود ہے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ اگر فیڈرل ایگزیکٹو جو ہے اس کے بارے میں کوئی پوزیشن لینا چاہتی ہے تو یقیناً ان کا رائٹ ہے اور ان کو اس رائٹ سے محروم نہیں ہونا چاہیے. اور اسی لیے وہ سپریم کورٹ کے سامنے جائیں گے اور وہاں پہ جا کے اپنے دلائل پیش کریں گے.